میں کہتا کہ ایک وقت میں 40 گھروں میں جو ہو موجود، ایک وقت میں 40 گھروں میں جو ہو موجود، اس ذات نے گر سجدہ کیا ہے تو خدا ہے۔ ایک وقت میں 40 گھروں میں جو ہو موجود، اس ذات نے اگر سجدہ کیا ہے تو خدا ہے۔ اور بیکار کی بحثوں کو نا عنوان بناؤ، جب کہہ دیا حیدر نے خدا ہے تو خدا ہے۔ بیکار کی بحثوں کو نا عنوان بناؤ، بیکار کی بحثوں کو نا عنوان بناؤ، جب کہہ دیا حیدر نے خدا ہے تو خدا ہے، جب کہہ دیا حیدر نے خدا ہے تو خدا ہے۔ ہم فرمائیں کہ جس کام کی خاطر ہوئی تخلیق ہماری، وہ کام سر فرش ازا ہونے لگا ہے۔ جس کام کی خاطر ہوئی تخلیق ہماری، وہ کام سر فرش ازا ہونے لگا ہے۔ بس پلچم عباس کو چھونے کی للک میں بیٹا میرا پیروں پر کھڑا ہونے لگا ہے۔ بس پلچم عباس کو چھونے کی للک میں، بس پلچم عباس کو چھونے کی للک میں بیٹا میرا پیروں پر کھڑا ہونے لگا ہے، بیٹا میرا پیروں پر کھڑا ہونے لگا ہے۔ بس یہ ایک مطلب تھی شیخ، بہت جلدی جلدی مدعا مانیں کہ راکب دوش پیمبر کی ثنا ہو جائے، آئیے بیٹھیے کچھ ذکر خدا ہو جائے۔ راکب دوش پیمبر کی ثنا ہو جائے، آئیے بیٹھیے کچھ ذکر خدا ہو جائے۔ شیر میں کہ آئیے بیٹھیے کچھ ذکر خدا ہو جائے، ہاتھ پھیلانا ہی پڑتے ہیں در سرور پر، ہاتھ پھیلانا ہی پڑتے ہیں در سرور پر، لاکھ پیروں پر کوئی اپنے کھڑا ہو جائے۔ ہاتھ پھیلانا ہی پڑتے ہیں در سرور پر، ہاتھ پھیلانا ہی پڑتے ہیں در سرور پر، لاکھ پیروں پر کوئی اپنے کھڑا ہو جائے۔ بس یہ آخری دو قطب شعر آخری مدار والے کہ ہاتھ پھیلانا ہی پڑتے ہیں در سرور پر، لاکھ پیروں پر کوئی اپنے کھڑا ہو جائے، مردہ زندہ ہو تو ڈوبا ہوا سورج ابھرے، مردہ زندہ ہو تو ڈوبا ہوا سورج ابھرے، حکم جو دے دے شہ ارض و سما ہو جائے۔ مردہ زندہ ہو تو ڈوبا ہوا سورج ابھرے، حکم جو دے دے شہ ارض و سما ہو جائے، میں پھر بھی مولا میرا سجدے میں چلا جاتا ہے، دوسرا اور کوئی ہو تو خدا ہو جائے۔ پھر بھی مولا میرا سجدے میں چلا جاتا ہے، پھر بھی مولا میرا سجدے میں چلا جاتا ہے، دوسرا اور کوئی ہو تو خدا ہو جائے۔